आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो यौम आशूरा की बरकतों के हवाले से, 10 मुहर्रम के ख़ास आमाल और ताकतवर वजीफ़ा के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला इसमें एक ऐसा अमल मैं आपसे ज़िक्र करूँगी जो कि बहुत ताकतवर है, जो रिस्क के हवाले से है। और वाक़या करबला भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी के हवाले से, और नेज़े पर उन्होंने कौन से कुरान की आयत पढ़ी, इंशाअल्लाह वो ज़िक्र करूँगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी अपने तमाम सुनने वालों से कि कमेंट में या हुसैन ज़रूर लिख दीजिए। यौम आशूरा असल में है क्या? इस्लामी साल का 10वां दिन यानी 10 मुहर्रमुल हराम यौम आशूरा कहलाता है। ये दिन तारीख़ इस्लाम में नहायत अज़ीम और बाबरकत दिन है। इस दिन कई अहम वाक़यात पेश आए हैं और इस दिन वाक़या करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा ने अज़ीम क़ुरबानी अल्लाह के यहाँ पेश की। कुरान करीम में मुहर्रम की फ़जीलत के हवाले से सूरह तौबा की आयत नंबर 36 है कि बेशक महीनों की तादाद अल्लाह के नज़दीक 12 हैं और इनमें 4 हुर्मत वाले महीने हैं, और इन हुर्मत वाले महीनों में मुहर्रम का महीना भी शामिल है। आशूरा के रोज़े के हवाले से यानी 10 मुहर्रम को जब रोज़ा रखा जाता है, इसके हवाले से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि आशूरा का रोज़ा गुज़श्ता एक साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि यहूदी आशूरा का रोज़ा रखते हैं, क्योंकि इस दिन अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन से निजात अता फ़रमाई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हम मूसा अलैहिस्सलाम के ज़्यादा हक़दार हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखा और सहाबा को भी रोज़ा रखने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अगर मैं आइंदा साल ज़िंदा रहा तो 9वीं मुहर्रम का रोज़ा भी रखूँगा। इसलिए उलमाए कराम ने 9 और 10 मुहर्रम या 10 और 11 मुहर्रम के रोज़े रखने को मुस्तहब करार दिया है। यौम आशूरा के मशहूर तारीख़ी वाक़यात जो बाज़ रिवायात में मिलते हैं कि 10 मुहर्रमुल हराम को बहुत से वाक़यात पेश आए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर ठहरी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से निजात मिली, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से निकले, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को फ़िरौन से निजात मिली। इनमें से बाज़ रिवायात ज़ईफ़ हैं, लेकिन इन्हें यकीनी तौर पर इस्लामी अक़ीदा समझने की बजाय तारीख़ी रिवायात के तौर पर बयान किया जाता है। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हसन और हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। सन 61 हिजरी 10 मुहर्रमुल हराम को मैदान करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके साथियों को शहीद कर दिया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जुल्म के सामने सर झुकाने की बजाय हक़ और इंसाफ की खातिर अपनी जान कुर्बान की। इनकी कुर्बानी हमें सब्र, इस्तकामत, हक़ पर डटे रहने और अल्लाह पर भरोसा करने का दर्स देती है। मुतअद्दिद तारीख़ कुतुब में ये रिवायत मज़कूर है कि शहादत के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक ने सूरह कहफ़ की आयत नंबर 9 तिलावत फ़रमाई। अम हसिब्ता अन्ना अस्हाबल कहफ़ी व रक़ीमी कानू मिन आयातिना अजबा, क्या तुमने ये गुमान किया कि अस्हाबे कहफ़ और रकीम हमारी निशानियों में से एक अजीब निशानी थे। बाज़ रिवायात में है कि एक शख्स ने ये आयत सुनी तो जवाब दिया, मेरा मामला अस्हाबे कहफ़ से भी ज़्यादा अजीब है। यौम आशूरा पर हमें कौन से आमाल करने चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, उसके हवाले से मैं आपसे ज़िक्र करना चाहती हूँ कि 9 और 10 या 10 और 11 मुहर्रम का रोज़ा लाज़मी रखें। कसरत से दुरूद शरीफ, इस्तग़फ़ार और तिलावत कुरान करें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़ुरबानी से सब्र, हक़ और तक़वा का सबक हासिल करें, सदका और खैरात करें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें। यौम आशूरा की जो ख़ास दुआ है वो ये है कि इस
دن میں حسبنا اللہ و نعم الوکیل لازمی پڑھیں، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے اس دن کے حوالے سے اپنے گھر میں برکت، رزق اور کشادگی کے حوالے سے اللہ سے سوال کریں۔ اب مختصر سا واقعہ کربلا امام حسین علیہ السلام کی جو عظیم قربانی کو ذکر کرتا ہے، میں وہ آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی کہ امام حسین ابن علی علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے علی ابن طالب علیہ السلام اور فاطمہ ابن محمد علیہم اللہ کے بیٹے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت فرماتے اور فرمایا کرتے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ اس شخص سے محبت کرے جو حسین سے محبت کرے۔ جب معاویہ کا انتقال ہوا تو ان کے بیٹے یزید کو حکمران بنایا گیا۔ یزید نے مختلف شخصیات سے اپنی بیعت لینے کی کوشش کی، جن میں امام حسین علیہ السلام بھی شامل تھے۔ امام حسین علیہ السلام نے محسوس کیا کہ بعض امور میں وہ یزید کے بیعت نہیں کر سکتے، اس لیے انہوں نے مدینہ سے مکہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ کوفہ والوں نے امام حسین علیہ السلام کو بہت سے خطوط لکھے۔ کوفہ کے لوگوں نے امام حسین کو بے شمار خطوط لکھنے میں درخواست کی کہ آپ کو کوفہ تشریف لائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ امام حسین علیہ السلام پہلے اپنے چچا زاد بھائی مسلم ابن عقیل کو حالات جاننے کے لیے کوفہ بھیجتے ہیں۔ ابتدا میں ہزاروں لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، لیکن بعد میں گورنر کے دباؤ اور خوف کی وجہ سے لوگ ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ آخر کار مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام اپنے اہل خانہ اور چند جانثار ساتھیوں کے ساتھ مکہ سے روانہ ہوتے ہیں۔ راستے میں انہیں مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر ملی، مگر وہ اپنا سفر جاری رکھتے ہوئے میدان کربلا پہنچے۔ 2 محرم 61 ہجری کو امام حسین علیہ السلام کا قافلہ کربلا پہنچا۔ یزیدی لشکر نے انہیں گھیر لیا اور دریائے فرات سے پانی لینے پر بھی پابندی لگا دی۔ 3 دن تک امام حسین علیہ السلام اور ان کے اہل بیت اور بچوں کو شدید پیاس کا سامنا کرنا پڑا۔ حضرت عباس ابن علی بچوں کو پانی پلانے کے لیے، پانی دینے کے لیے، لانے کے لیے نکلے، اور وہ مشکیزہ بھر کر واپس آ رہے تھے کہ دشمنوں نے حملہ کر دیا اور حضرت عباس علیہ السلام کو شہید کر دیا۔ 10 محرم الحرام یوم عاشوراء 61 ہجری کو جنگ شروع ہوئی۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھی ایک ایک کر کے شہید ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام کے جوان بیٹے علی اکبر ابن حسین علیہ السلام بھی شہید ہوئے۔ روایات میں آتا ہے کہ 6 ماہ کے ننھے علی اصغر علیہ السلام کے لیے پانی مانگا گیا، مگر ان کو بھی شہید کر دیا گیا۔ آخر میں امام حسین تنہا رہ گئے، لیکن انہوں نے صبر، استقامت اور اللہ پر بھروسے کا دامن نہیں چھوڑا۔ 10 محرم 61 ہجری کو امام حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ ان کی عمر تقریباً 56 یا 57 سال تھی۔ شہادت کے بعد ان کے اہل خانہ کو قیدی بنایا گیا اور انہیں کوفہ اور پھر شام لے جایا گیا۔ تاریخی روایات میں مذکور ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک سے یہ آیات سنی گئیں: ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا تم نے سمجھا کہ اصحاب کہف اور رقیم ہماری عجیب نشانیوں میں سے ہیں۔ یہ روایت بعض تاریخی کتب میں موجود بھی ہے اور اس کی اسناد بھی بعض علماء مختلف اقوال کے ذریعے ذکر کرتے ہیں۔ ہمیں واقعہ کربلا یہ پیغام دیتا ہے کہ حق پر ڈٹے رہیں، حق کے ساتھ رہیں، صبر اور اللہ پر کامل بھروسہ رکھیں، دین اور اس کے اصولوں کے لیے قربانی دینے سے بھی گریز نہ کریں۔ جیسے کہ میں نے ذکر کیا، 10 محرم الحرام یوم عاشوراء کے مسنون اعمال اور اذکار آپ سے ذکر کروں گی۔ تو سب سے پہلے یوم عاشوراء بہت بابرکت دن ہے، تو اس دن کے بارے میں جو اعمال قرآن صحیح احادیث سے ثابت ہیں، میں ان کو آپ کو بتانا، ان کو اختیار کرنا افضل سمجھتی ہوں۔ تو سب سے افضل جو ہے وہ 10 محرم الحرام کا آپ نے روزہ رکھنا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ سے امید ہے کہ عاشوراء کا روزہ گزشتہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ مزید بہتر ہے کہ 9 اور 10 محرم کے روزے رکھے جائیں یا 10 اور 11 محرم کے روزہ رکھا جائے۔
کثرت سے استغفار کریں، جیسے کہ استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کم از کم 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ درود شریف کی کثرت، جیسے کہ درود ابراہیمی اللہم صلی علی محمد و آل محمد، جتنا زیادہ ہو سکے اتنا پڑھیں۔ زیادہ سے زیادہ اس دن صدقہ خیرات کریں، اس دن غریبوں، یتیموں، ضرورت مندوں کی مدد کریں، یہ بھی بہت اچھا عمل ہے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، سورہ اخلاص، سورہ یاسین، سورہ ملک، سورہ کہف کی تلاوت بھی کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں رزق میں برکت ہو تو اس کے لیے ایک معروف ذکر جس کو آپ کثرت سے پڑھیں گے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ قرآن پاک کی دعا ہے، ہر مشکل میں اللہ پر بھروسے کا بہترین ذکر ہے۔ حاجات اور پریشانیوں کے لیے دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اہم بات، لوگوں میں 10 محرم کے حوالے سے بہت سے خاص وظیفے، مخصوص عادات یا ایسے اعمال مشہور ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان سے لازماً مال دولت ہر حاجت پوری ہوگی۔ ان میں سے بہت سی باتوں کی صحیح حدیث سے واضح دلیل نہیں ملتی ہے، اس لیے بہتر ہے کہ ان دنوں میں ان اعمال کو اختیار کیا جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، کیونکہ ہم عمل تو کر رہے ہیں تو وہ کیوں نہ کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔